كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. مرد اپنی کمر اور ٹانگوں سے بال کاٹ سکتا ہے، اس کی مرضی ہے کاٹ دے، کیا کوئی منع نہیں ہے، لیکن کاٹنے سے فائدہ کیا ہوگا؟ اور زیادہ کانٹوں کی طرح پیدا ہوں گے. جو ہے رہنے دو ان کو، تمہیں کیا تکلیف ہے؟ عورتیں تو چلو اپنے حسن بنانے کے لیے بیچاری صفائی شفائی کرتی ہیں، تمہیں کیا تکلیف ہو گئی؟ کہتے کہ ہماری مسجد کے قریب کچھ غیر مسلم بھی رہتے ہیں، مسجد کے امام کے پاس سکھ برادری کا ایک بچہ آیا کہ اس کو دم کر دیں. انہوں نے اس کو مسجد میں نہیں آنے، کیوں نہیں آنے دیا؟ حضور کے زمانے میں جو عیسائی آئے تھے تو مسجد میں ہی حضور نے فرمایا قیام کرو، کیوں نہیں آنے دیا؟ یہی تو تعصب ہے جو لوگوں کو مسلمان نہیں ہونے دیتا. میرے شوہر ملک میں باہر ہوتے ہیں، ان کی یاد اور ضرورت محسوس ہوتی ہے، وہ کوئی کوئی ٹال بٹول کر دیتے ہیں. بتائیں کہ میں کیا کروں؟ اس کو کہیں گے یا میرے حقوق ادا کرو یا مجھے طلاق دو. پرفیوم لگا کے نماز ہو جاتی ہے؟ ہو جاتی ہے. ہم عرب امارات سے حملے میں آتے ہیں تو وہ لوگ سفر میں دو یا تین نماز اکٹھی کرتے، کوئی عادت نہیں، پڑھ لیا کریں، کوئی کفر اسلام کی جنگ نہیں ہے. ایک عورت اسلام آباد ایئرپورٹ پہ پہنچی، اس کے ماہواری کے دن شروع ہو گئے، عمرے کی نیت نہیں کی، جدہ پہنچ گئی، والدین کے ساتھ حرم پاک میں بھی آ گئی، پاک ہونے کے بعد بہرحال دم پڑ گیا، ناپاک مسجد میں کیسے آ گئی اندر؟ ہم عرب امارات ایک مشترک دم پکڑ پتہ روم پکڑتے ہیں، کرایہ دیتے ہیں، لیکن کام دوسری جگہ میں کرتے ہیں. ہفتے میں ایک دن جمعہ کو روم میں آتے ہیں. کیا ہم لوگ سفر کا نماز کرتے ہیں جہاں کام کرے؟ اگر سب جہاں کام کرتے ہو وہاں سفر جو ہے 78 کلومیٹر ہے تو پھر سفر ہے.